قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاك نحن نرزقكم وإياكم ولا تقربوا الفاحشة ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون وقال تعالى إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جس کا لقب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس کے اعتبار سے آج ہمارا یہ 31واں درس ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ بارگاہ عالم اس کو قبول فرمائے, اس کو میرے آپ کی نجات کا ذریعہ بنائے اور اس کے جو برکات ہیں اللہ رب العزت ہم سب کو نصیب فرمائے, ہمارے اعمال بد کی وجہ سے محروم نہ فرمائے. اس کی برکات اتنی منقول ہیں اتنی منقول ہیں کہ اگر صرف برکات کا ذکر کیا جائے تو شاید کئی گھنٹے اس میں گزر جائے. اس کی صرف برکات ہی اتنی زیادہ ہے, لیکن نمونے کے طور پہ میں ہر بار کوئی ایک تو بات عرض کر دیتا ہوں تاکہ اگر کوئی صرف ایک ہی دفعہ کے درس کو سن رہا ہے تو اس کو اس کی برکات اور اس کی اہمیت اس کا اندازہ ہو جائے کہ ہمارے آقا کا ذکر کرنا کہ ان الرحمت تنزل عند ذکر الصالحین کہ جب صالحین کا ذکر ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت خاص متوجہ ہو جاتی ہے. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوگا تو کون سی رحمتیں متوجہ ہوگی میں اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت اس رحمت خاصہ میں سے ہم سب کو حصہ عطا فرمائے. جو قصیدہ بردہ لکھنے والے ہیں علامہ مقصیدی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے قصیدہ بردہ لکھا تھا تو یہ تنہائی میں بیٹھ کے لکھا تھا. فالج کا مرض تھا, برس کا جسم میں نشانات پڑے ہوئے تھے, برس ہاتھوں سے بہ رہا تھا, برس کے نشانات جسم پر لگے ہوئے تھے, برس کی بیماری تھی اور فالج کا اٹیک تھا. لیٹے لیٹے انہوں نے ایک قصیدہ کہا تو کچھ وقت میں خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. فرمایا بصیری وہ قصیدہ ذرا سنا. تو علامہ بصیری رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں وہی قصیدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش فرمایا تو آپ بڑے خوش ہوئے. فرمایا بصیری مانگو کیا مانگتے ہو؟ تو کہنے لگے کہ یا رسول اللہ آپ دعا فرما دیجئے کہ فالج کا اثر میرے جسم سے زائل ہو جائے اور برس کے نشانات میرے جسم سے مٹ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یہ چادر رکھ لو, اس چادر کو اوڑھ لینے سے فالج ختم ہو جائے گا اور برس کے نشان تمہارے جسم سے مٹ جائیں گے. جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ جسم پر وہ چادر تھی, سبحان اللہ, جسم پر وہ چادر تھی اور جسم پر برس کے نشانات ختم ہو چکے تھے. اور کسی نے اسی وقت جب یہ بیدار ہوئے اسی وقت دروازہ کھٹکھٹایا تو یہ اٹھ کر گئے اور دروازہ کھولا. لگے کون؟ کہنے لگا کہ میں آپ کے لیے اجنبی ہوں لیکن آپ سے میں قصیدہ بردہ سننے کے لیے حاضر ہوا ہوں. کہ کون سا قصیدہ بردہ؟ یہ تو میں نے قصیدہ لکھا ہے, وہ قصیدہ میں نے ابھی تک کسی کو سنایا نہیں ہے, نہ باہر کسی کو معلوم ہے اور مجھ اکیلے کو قصیدہ معلوم ہے. کہنے لگے بصیری آپ بھی طرح جاؤ, بصیری تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جب قصیدہ سنا رہا تھا تو وہاں پر سننے والوں میں بھی تھا. اللہ اکبر,
یہ ایسی عجیب عجیب باتیں ہیں جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ نے یہ واقعہ نشر الدین فی ذکر نبی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں لکھا. پھر علامہ بصیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اس قصیدے کو مزید چھپایا, کسی پہ ظاہر نہیں کیا. تو اللہ رب العزت کو یہ مطلوب تھا کہ یہ قصیدہ آگے بھی بڑھے. چنانچہ بادشاہ کا ایک خاص مصاحب تھا, اس کو آشوب چشم کا مرض ہو گیا. جیسے آج کے زمانے میں بخار کی وجہ سے کوئی نہیں مرتا, عام طور پہ دو بچوں کی جو ماں ہوتی ہے وہ بھی اس کا علاج کر لیتی بخار کا, بلکہ بغیر بچے کے جو عورت ہوتی ہے وہ بھی بخار کا علاج کر لیتی ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ بخار کا کیا علاج ہے. عورتیں کر لیتی ہیں, مرد بچوں کو بھی پتا ہے بخار کی دوائی کیا ہوتی ہے. تو لیکن اس زمانے میں جو آشوب چشم کا مرض تھا وہ ایسا مرض تھا کہ اس کی وجہ سے بینائی متاثر ایسی ہوتی کہ بینائی ختم ہو جایا کرتی تھی. عام طور پہ بینائی ہی ختم ہو جاتی تھی. تو بادشاہ کا مصائب آشوب چشم کے مرض میں مبتلا ہوا اور اس کی بیماری بڑھتے بڑھتے ایسی ہوئی کہ اس کی آنکھیں ختم ہو گئیں. تو خواب میں غیبی آواز سنائی دی کہ جاؤ بوسیری کا قصیدہ اتنے دن تک آنکھوں پر رکھو تو تمہاری آنکھیں اللہ تعالیٰ واپس لوٹا دیں گے. چنانچہ تلاش کیا کہ علامہ بوسیری کون ہے کون ہے. مشہور عالم تھے اور بڑے اللہ والے تھے. تو وہ لوگ پہچانتے تھے. ان کو پوچھا گیا جی آپ نے کوئی قصیدہ بھی لکھا ہے؟ کہ جی ہاں ایک قصیدہ لکھا ہے جو میں اپنا یہ عمل کسی کو بتانا نہیں چاہتا. تو کہا وہ قصیدہ دیجئے, آقا نے پیغام دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ سیدھی کا قصیدہ آنکھوں پر رکھو تو تمہاری آنکھیں واپس لوٹ آئیں گی. بادشاہ کے محل کے اندر مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے اور ایسی پریشانیاں ایسی بیماری آئی کہ واپس نہیں لوٹ رہی تھی. تو بادشاہ نے علامہ بصیری کا وہ قصیدہ منگوایا اور اپنے محل کی دیوار پہ لگا دیا. وہ قصیدہ جب لگا اس وقت سے بیماریاں ختم ہو گئیں. بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ. اس قصیدے کی خاصیت ہے, انہوں نے یہ لکھا تھا بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله. تو یہ قصیدے کے پہلے تین جملے تھے, تو تین جملوں کے بعد چوتھا جملہ مل نہیں رہا تھا. بڑے پریشان ہوئے, جیسے سوچتے سوچتے سو گئے تو خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. میں بصیری کیا پڑھ رہے ہوگا؟ پڑھ رہا ہوں کہ چوتھا مصرع مل نہیں رہا. تو شعر پڑھتے ہیں نا, جب دوسرا مصرع تلاش کرنا تو پہلے مصرعے کو کئی دفعہ پڑھتے ہیں تاکہ دوسرا مصرع خود بخود آ جائے, ذہن میں آ جائے. تو بلغ العلا بکماله کشفت تجا بجماله حسنت جمیع خصاله. بصیری کیوں نہیں کہتا صلو علیہ وآلہ؟ تو ایک استاد کے شاگرد نے علامہ بصیری کے اس قصیدے کے مقابلے میں قصیدہ لکھا تو فرمانے لگے میاں تیرا قصیدہ اس قصیدے کا کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا, کیونکہ اس کا ایک مصرع آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لگایا ہوا. ہمارے آقا کا ذکر خیر اتنا مبارک ہے, اتنا مبارک اور اتنا بابرکت ہے کہ اللہ اس کی برکت سے بزرگوں کے مجربات ہیں. یہ تو میں نے آپ کے سامنے دو چار واقعات ذکر کیے ایسے وقت کی مناسبت سے, ورنہ وقت مختصر ہے. آج وولٹیج ڈاؤن ہے, میرے بھی ڈاؤن ہے کچھ, میرے بھی وولٹیج کافی ڈاؤن ہے. میں مغرب سے عشاء تک سونے کی کوشش کرتا رہا ہوں لیکن وہاں پہ چاندی ہوتی رہی, فون اتنے آئے, میں مسجد کے باہر آتا فون سنتا. پھر تو اس لیے آج کچھ مختصر ہوگا. معراج شریف تک ہماری بات پہنچی تھی, 30 درسوں کے اندر معراج شریف کا ذکر آیا تھا. اس
کی کچھ ایک دو باتیں میں آج آپ کے سامنے انشاءاللہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا. کچھ ایک دو واقعات ایسے مشہور ہیں تو ان کے حوالے سے میں کچھ باتیں عرض کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج ہوئی اور پھر آپ نے اس طرح کی تصدیق بھی فرما دی, تو یہ اس نوعیت کی تصدیق ہونے کے باوجود کفار نے اس کو تسلیم نہیں کیا اور مکہ میں طرح طرح کی باتیں بہت زیادہ گردش کھا رہی تھی, عجیب عجیب طرح کی باتیں ہو رہی تھیں. تو ایسی بہت سی باتیں مشہور ہوئی اور بہت لوگوں نے باتیں کی بھی. ایک آدمی رات کو حرم میں نماز پڑھے اور اس کے بعد شام کو پوری رات بیت المقدس میں پھر آسمانوں پر گھوم کر آئے, اور آسمانوں پر گھوم کے آنے کے بعد اس کے بعد وہ زمین پر واپس آئے, زمین پر آئے, پھر زمین سے دوبارہ حرم شریف آئے اور صبح فجر سے پہلے بھی موجود ہوں. زنجیر بھی ہلتی رہی, بستر بھی رہا گرم, زنجیر بھی ہلتی رہی, بستر بھی رہا گرم, ایک پل میں سوئے عرش سے ہو آئے محبت صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے؟ تو قصہ خانوں نے لکھا ہے اور یہ میں آپ کو اس لیے ذکر کر رہا ہوں تاکہ کوئی اس نوعیت کی جزی باقی نہ رہے کہ جو سیرت کے عنوان سے ہمارے علم میں نہ ہو. جزئیات تو بہت ساری ہیں لیکن مختصر جو باتیں سامنے آتی ہیں میں اس کا عرض کر دیتا ہوں. ایک شخص تھا, نام اس کا نہیں لکھا, سمجھ لو زید. انہوں نے بھی شک کیا اور اپنی بیوی سے کہا کہ بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے, ایسی آج تک جس بندے نے جھوٹ نہیں بولا اس کی طرف جھوٹ کی نسبت نہیں ہو سکتی, وہ ایسی بات کر رہا ہے سمجھ میں نہیں آ رہی. تو ایک مرتبہ رات کو اٹھا اور کہنے لگا مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے. تو ہمارے جس کو گھبراہٹ وغیرہ ہوتی ہے تو کہتے ہیں جو تھوڑا سا نہا لو فریش ہو جاؤ, ہے نا, ایسے کہتے. تو کہنے کہ جاؤ اور ندی میں ایک دفعہ غوطہ لگا کے آ جاؤ, نہا کے آ جاؤ. کہا ٹھیک ہے. کہنے لگے کہ میں ندی میں نے چھلانگ لگائی, غوطہ لگایا, غوطہ لگا کے باہر نکلا تو اندھیرا ختم, جو اندھیرا تھا وہ بالکل ختم, سمجھ میں نہیں آیا یہ کیا ہوا. کہ لگا میں نے اپنے آپ کو دیکھا تو میں عورت کے شکل میں تھا, میں مرد تھا ہی نہیں, اور میری بیوی باہر کپڑے لے کے کھڑی ہوئی تھی, اس کو اس کا بھی نام و نشان نہیں, جو مکہ کی بستی تھی وہ مکہ کی بستی بھی نہیں. بڑا حیران, میں نے آواز نکالی تو میرے حلق سے آواز بھی عورت کی نکلی, مرد کی آواز ہی نہیں نکلی, سارا جسم عورت سے تبدیل, بڑا پریشان. اسے قریب سے ایک جوان گھوڑے سے گزرا, اس نے مجھے دیکھا, کہا تو کون ہے کہاں سے. میں نے بات بنائی کہ میں قافلے سے بچھڑ گئی ہوں اور یہ تو اس نے مجھے رکھ لیا اور مجھ سے شادی کر لی. وہاں پر ایک سال گزرا, دو سال گزرا, دس سال مجھے گزر کے 10 سال میں 7 بچے پیدا ہوئے, ٹھیک ہے. 7 بچوں کے بعد لگے ایسے ہی مجھے رات میں گھبراہٹ ہوئی, میں نے شوہر سے کہا کہ بھئی مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے, چلو آؤ تھوڑا سا ندی سے ہو کے آ جاتے ہیں. پھر آیا, ندی میں اترا کے چھلانگ لگائی, جب سر باہر نکالا تو بیوی کپڑے لے کے کھڑی ہوئی, وہی 10 سال پہلے کا منظر. بیوی نے کیا ہوا آج جلدی نہا کے نکلا ہے؟ لگے اللہ کے بندے جلدی نہا کے نہیں نکلا, میں آج 10 سال لگا کے آیا ہوں, پاگل ہو گیا 10 سال لگا کے آیا. لگے کہ ہاں 10 سال لگا کے ہوں, 7 بچے جن کے آیا ہوں. تیرا بھی تو دماغ خراب نہیں ہو گیا؟ نہیں, وقت اللہ نے ہم کو راستہ دکھا دیا, اللہ نے ہم کو راستہ دکھا دیا. یہ بڑا تفصیل سے واقعہ لکھا ہوا ہے, میں نے مختصر سنا ہے, اس کی وجہ بھی بتا دوں. ایسے ہی ایک اور واقعہ ہے, یہ واقعہ بالکل موضوعی واقعہ ہے, من گھڑت لوگوں کا یہ خطبہ کا کھڑا ہوا واقعہ ہوگا. میں نے بہت کوشش کیا, کئی علماء کو لگایا کہ بھئی اس نوعیت کا واقعہ کہیں ملتا ہے تو تلاش کیجئے, اور صحابی کا نام کیا ہے, صحابی کا نام نکالیے جس نے اسلام قبول کر کے یہ واقعہ سنایا, تو کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا. ایک پنجابی لوک داستانوں کی کتاب ہے معراج نامہ,
اس کے اندر اس نوعیت کی روایات لکھی ہوئی ہیں. لوگوں کی دلچسپی کو گھڑنے کے لیے, خریدنے کے لیے ایسی روایات گھڑ لیتے ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے, اور اس میں مرچ مثالیں لگا کے بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ خوب متوجہ ہوں اور اس طرف آئیں. ایسی بھی کوئی روایت نہیں ہے, کوئی ایسی روایت بیان کرے تو ان سے کہ کتاب کا حوالہ دیجیے. ایسی بہت سی روایتیں, یہ آج کل فیس بک اور واٹس ایپ یا روایتیں آ رہی ہیں, یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اس نوعیت کی کوئی بھی بات کہیں سے بھی آئے تو ہرگز آگے کسی کو مت بھیجے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار, کہ جس نے مجھ پر جھوٹ گڑا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے, اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے کوئی بھی بات آگے فارورڈ کر دینا, کوئی بھی بات آگے بھیج دینا, اس میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے. حتیٰ کہ ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یا آپ کی زیارت کے بارے میں یا آپ کے کسی قول کے بارے میں کوئی خواب بھی آتا ہے تو اس خواب کو بھی انتہائی احتیاط سے بیان کرنا چاہیے, حتیٰ کہ ان الفاظ کا بھی دھیان رکھنا چاہیے جو الفاظ بیان ہوئے تھے. مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب دامن برکاتہ کے پاس اگر آپ جائیں, ان کو کوئی بات کہیں کہ فلاں آدمی نے ایسی بات کی, تو پوچھتے ہیں کہ لہجہ کیسا تھا, الفاظ کیا تھے, کھڑا ہو کے بولا, بیٹھ کے بولا. نقل روایت, یعنی جو روایت نقل کرنی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یا کسی دوسرے سے, تو روایت کی نقل میں انتہائی احتیاط ضروری ہے. یہ جتنی بڑی شخصیت ہے اس سے تعلق رکھنے والے الفاظ ہوں, اس سے تعلق رکھنے والے خواب ہوں, تعبیرات ہوں یا جو بھی معاملات ہوں, اس میں انتہائی احتیاط ہونا ضروری ہے, ورنہ اس کے ساتھ معاملہ بھی بڑا خطرناک ہوتا ہے. تو ایسی روایات, بہت سی من گھڑت قسم کی روایت ہے, معراج نامو جیسی اردو پنجابی کی لوک داستانوں میں ایسے واقعات درج ہیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ایک اور واقعہ ہے جس کو معراج کے حوالے سے, تصدیق کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو تصدیق کی تھی, دو سے تین طرح کی تصدیقات کی تھی. تصدیق ایسی تصدیق کی تھی کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کا سفر کیا ہوا تھا. لوگ جانتے تھے کہ تجارت کی غرض سے سیدنا ابوبکر صدیق وہاں پر جاتے رہتے تھے. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا اور بتایا گیا کہ آپ کے دوست اور آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات فرما رہے ہیں, تو آپ نے تو تصدیق تو فرمائی, لیکن تصدیق کے بعد جب یہ ابو جہل اور دیگر لوگ, میں تفصیلات بتا چکا ہوں, اب کچھ جو بقیہ چیزیں ان کو عرض کر رہا ہوں. ابو جہل اور ان لوگوں نے اعتراضات کی, اور اعتراضات کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک روایت آتی ہے, کیونکہ صحیح روایت ہے. سیدنا ابوبکر صدیق تشریف لے آئے اور فرمانے لگے, اچھا آپ وہاں سے آئے ہیں تو آپ یہ بتائیے بیت المقدس کے دروازے کتنے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں رات کے وقت گیا تھا, اور رات کے وقت وہاں پر جا کر کوئی دروازے نہیں گنتا. ٹھیک, رات کے وقت جا کر وہاں کوئی دروازے نہیں گنتا, رات کے وقت جا کر کوئی آدمی ان چیزوں کو نہیں گنتا. آپ حضرات ہر درس میں الحمدللہ یہاں پر شریک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ مجھے بتائیں اس کمرے میں کتنے بٹن لگے ہوئے ہیں, لائٹوں کے لیے بٹن کتنے لگے ہوئے ہیں, بتا سکتے ہو؟ مجھے بھی نہیں پتا, میں اس گھر میں 6 مہینے سے رہ رہا ہوں, مجھے بھی نہیں پتا اس کمرے میں کتنے بٹن, ادھر کتنے بٹن لگے, ادھر کتنے بٹن, ادھر کتنے ساکٹ. ہاں, جو مکینک ٹیکنیشین ہوگا اس کو پتا ہو. یہ چیزیں نوٹ نہیں کی جاتی, یہ چیزیں ایسی نہیں ہے کہ نوٹ کی جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی پتا, اس کمرے میں کھڑکیاں کتنی ہیں, مجھے بھی نہیں پتا کہ میں 6 سال سے 6 مہینے سے رہ رہا ہوں. آپ حضرت کو کیسے پتا ہوگا, ہفتے میں ایک دن کے لیے آتے. تو وہ چیزیں تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں رات میں گیا تھا اور ان چیزوں کو کوئی نوٹ نہیں کرتا. تو اتنی دیر میں اللہ کی طرف سے اشارہ ملا, آپ خاموش ہو گئے, اللہ رب العزت نے بیت المقدس کو آپ کی آنکھوں کے سامنے لا کے رکھ دیا. آپ نے گن کے بتانا شروع کر دیا کتنے دروازے ہیں, اتنی کھڑکیاں, اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تصدیق فرماتے رہے. تو یہ دوسرا واقعہ ہے تصدیق کا. ایک روایت جس کا میں عرض کرنا چاہتا ہوں, ایک روایت مشہور ہے اور ہماری چند ایک اردو کتابوں میں بھی درج ہے, اس روایت کی حقیقت کیا ہے وہ بھی میں عرض کر دوں.
معراج کے حوالے سے. یہود کا ایک بہت بڑا عالم جو بیت المقدس کا امام تھا, وہ بیت المقدس کا امام تھا, وہ آیا اور اس نے آ کر مکہ میں کفار سے کچھ بات چیت کیا. تو کفار مکہ نے کہا کہ ہمارے یہاں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, لہذا آپ جو ہے ان سے مناظرہ کریں اور ان کو شکست دیں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا. اب اس کے ساتھ, اس عالم دین کے ساتھ بہت سے لوگ تھے, 250 سے زیادہ افراد اس کے ساتھ تھے, اور اس کے ساتھ کفار جو تھے وہ بھی کوئی 500-600 کی تعداد میں تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منا کی وادی میں بلایا گیا, اور منا کی وادی میں بلا کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں پہنچے. تو انہوں نے منصوبہ بنایا تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے تو کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا, آپ کے اکرام میں اور احترام میں کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا. چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا, لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں تو وہ جو بیت المقدس کا امام جو عالم دین تھا وہ کھڑا ہو گیا. جب وہ کھڑا ہوا آپ کی حیبت اور آپ کی علامات کو دیکھ گئی, یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, وہ آپ کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنی اولاد کو پہچانتے تھے, حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے تھے, حضرت دائی حریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے تو چار یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ لیا. آپ کی عمر کیا تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 2.5 برس تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ لیا اور کہنے لگے کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ میرا بیٹا ہے. کہ اس کے والد کہاں ہے؟ کہ اس کے والد وہ دیکھو بکریاں چرا رہے. کہ اوہ شکر ہے اس کے والد زندہ ہے, اگر اس کا والد زندہ نہ ہوتا تو یہ یقیناً وہی نبی ہے, ہم ابھی نعوذ باللہ من ذالک ان کو ختم کر دیتے تاکہ نبوت ان کی طرف نہ آئے. وہ بچپن سے پہچانتے تھے, حتیٰ کہ مجاز اور دو اور بازار لگا کرتے تھے, ان بازاروں کے اندر کچھ کاہن بیٹھا کرتے تھے. دائی حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے سامنے بٹھا دیا تو اس نے دیکھتے ہی کہا کہ اقتل الصبی اقتل هذا الصبی, اس بچے کو قتل کر دو ورنہ یہ تم سب پر حکومت کرے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف آنکھوں کو دیکھ کر, عشب چشم کا مرض ایسا تھا جو کہ عرب میں بہت زیادہ تھا, لوگ اس کی وجہ سے نابینا ہو جاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 برس کی عمر میں عشب چشم کا مرض ہوا تو حضرت عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گئے, حضرت میں نے غلطی سے کہہ دی, عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گئے ایک راہب کے پاس جو کہ دم کرتا تھا عشب چشم کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو راہب اپنے کنیسہ کے دروازے پر آ گیا اور کہنے لگا جی آپ کیوں آئے ہیں؟ کہا جی اس بچے کو عشب چشم ہے. کہنے لگا کہ عشب چشم کا مرض اس بچے کو ہے, اوہو میں اسی بچے کے نام کو لے کر اسی پر درود پڑھ کے میں لوگوں کو دم کرتا ہوں تو ان کی آنکھوں کو شفا ہو جاتی ہے, ان کا نابینا پن ٹھیک ہو جاتا ہے, اس کی شفا تو اس کے اپنے لعاب دہن میں ہے, لہذا اس کا لعاب دہن آنکھوں کو لگاؤ تو اس کا عشب چشم بالکل ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ 6 برس کی عمر میں, 7 برس کی عمر میں, 2.5 برس کی عمر میں پہچانتے تھے, اس عمر میں نہیں پہچانے گے. چنانچہ پہچانا, کھڑے ہو گئے تو وہ عالم کھڑے ہوئے تو ان کے ساتھ جو ان کے مقربین تھے, جو ان کے شاگرد تھے, وہ سب کے سب کھڑے ہوئے. جب وہ سب کے سب کھڑے ہوئے تو ان کو بھی منہ بسور کے کھڑا ہونا پڑا. کہنے لگے کہ یہ جو ہے نا یہ ایسے خطرناک جادوگر ہیں کہ یہ زمین پر جادو کر دیتے ہیں, زمین پر جادو کر دیتے ہیں, پتھر بولنا شروع کر دیتے ہیں, زمین پر جادو کر دیتے ہیں, درخت اور پتے بولنا شروع کر دیتے ہیں اور درخت ان کو سجدہ کرنے لگتے ہیں. یہ زمین ساری جگہ پر جادو کر دیتے ہیں, جو زمین پر کھڑے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے ان کے فرما بردار بن جاتے ہیں. کہ ٹھیک ہے میں ان سے ایسا سوال کروں گا جس کا تعلق زمین سے نہیں ہے. وہ کیا سوال ہے؟ جب آپ تشریف لائے تو کہنے لگے کہ اگر آپ سچے ہیں تو ایسا کریں کہ چاند کے دو ٹکڑے کر کے دیکھ رہے ہیں,
تو آپ نے وہیں سے اشارہ کیا تو چاند دو ٹکڑے ہوا, ایک جملے بے قدیس پر پڑا رہا اور ایک دوسرے جملے کی کان پر ٹکڑا پڑا رہا. یہ دونوں ٹکڑے چاند کے اس پر پڑے رہے اور یہ جو وقت گزرا ہے یہ محدثین فرماتے ہیں اتنا وقت رہا کہ جتنا ظہر سے لے کے عصر تک یا عصر سے لے کے مغرب تک یا ظہر سے لے کے مغرب تک کا وقت ہے. اتنا لمبا یعنی کم از کم 5 سے 6 گھنٹے یہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے رہے اور پھر آپ نے اشارہ فرمایا تو دونوں چھوڑ گئے. تو یہ جادو دیکھا, کہنے لگے ہاں یہ تو چاند کے دو ٹکڑے کر رہے, یہ تو واقعی موجود ہے. تو اس کے کان میں کہنے لگے یہ وہ آپ بیت المقدس سے آئے ہیں, یہ ایسی باتیں بھی کرتے ہیں کہ ایک رات میں بیت المقدس گئے اور ایک رات میں واپس بھی آ گئے. آپ 2.5 مہینے کا سفر کر کے آئے اور یہ ایک رات میں کہ آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کسی رات میں گئے تھے کہ جی ہاں میں رات میں بیت المقدس گیا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب کفار پریشان حیران, یہ ہم نے تو تقریب کے لیے بلایا تھا اور یہ تصدیق کر رہے ہیں. کہا بالکل صحیح فرما رہے ہیں. وہ کیسے؟ تو وہ ایسے کہ میں اس رات میں بیت المقدس کا دروازہ بند کرنا چاہ رہا تھا لیکن وہ بند نہیں ہو رہا تھا. میں نے خادم کو بلایا, نوکروں کو بلایا, ہم 21 لوگ ملے دروازہ بند کرنے کی کوشش کی تو بند نہ ہوا. تو ہم سمجھے کہ شاید اوپر کا بلاک نیچے آ چکا ہے, اندھیرے کی وجہ سے ہمیں پتہ نہیں چل رہا, تو صبح اس کو توڑ کے برابر کروانا ہوگا. جب صبح ہم اٹھے اور دروازہ بند کرنے لگے تو دروازہ بند, اور وہاں پر کسی جانور کے کھڑا ہونے کے آثار بھی تھے اور یہ سب چیزیں بھی تھیں. تو ہم سمجھ گئے کہ رات میں کوئی آیا ہے. پھر اپنی کتابیں کھول کر دیکھا تو خاتم الانبیاء نے اس رات میں آنا تھا, ہماری کتابوں میں لکھا ہوا تھا. تو ہمیں تصدیق ہوگی کہ آپ آئے ہیں اور جس رات کی علامات آپ نے بتائیں اسی رات میں ہمارے ہاں یہ سارا مسئلہ ہوا. تو یہ جو واقعہ ہے یہ واقعہ ایسے نہیں ہے, بلکہ یہ واقعہ ہجرت کے بعد جب صلح حدیبیہ ہوا, صلح حدیبیہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت داہیہ قلبی کو بھیجا. داہیہ قلبی قیصر روم کے پاس پہنچے, قیصر روم فلسطین پہنچا تھا, قیصر روم فلسطین پہنچا اور وہاں پر اس نے اپنے حکومت کا اعلان کیا کہ میں اس وقت سپر پاور ہوں, کہ میں نے ایران کو شکست دی ہے اور میں روم پر فتح حاصل کی ہے, قیصر روم بنا ہوں. یہ وہاں پہنچا تو وہاں پہنچ کر اس کو اپنی کتابوں کی پیشن گوئی ملی کہ تجھ پر اب جو قوم حکمرانی کرے گی تو وہ مختون ہوگی, مختون یعنی ختنے والی قوم ہوگی. کہا کہ باقی جو ختنے والے سب کو تو میں نے تباہ و برباد کر دیا ہے, اب اور کون سی قوم ہے جو مختون ہے, جو ختنے والی قوم ہے؟ تو اسی وقت حضرت داہیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہنچے اور خط دیا. خط پڑھا تو سب سے پہلے جو اس نے سوال کیا کہا تم لوگ مختون ہو؟ کہا جی ہم مختون ہیں. مختون نہیں ختنے والی قوم, تم مختون ہو؟ کہتے ہیں ہاں مختون. تمہارے بھائی شیخ الحدیث صاحب حضرت مولانا عبدالرشید صاحب نے جب ہمیں بخاری میں یہ واقعہ سنایا تو فرمانے لگے, بڑی زبردست انداز میں فرمایا کہ کیسے روم کہنے لگا دا دیکھنا یہ والی قوم ہے. تو قیصر روم نے کہا کہ پوچھو ان کے کوئی جاننے والے اقارب یہاں تجارت کے لیے آتے ہیں, کوئی آئے ہوئے ہیں؟ کہا جی آئے ہوئے ہیں. تو کہا بلاؤ ان کو. بلایا تو کہا تم میں سب سے زیادہ مقرب ترین کون ہے؟ ابو سفیان آگے آئے. تو ابو سفیان نے کہا کہ میں نے اشتباہ ڈالنے کے لیے میرے پاس اگر کوئی ہیلا تھا تو یہ تھا کہ میں نے بتایا کہ وہ ایسی باتیں بھی کرتا ہے کہ وہ ایک رات کے اندر اٹھا اور بیت المقدس چلا گیا اور پھر واپس حرم میں آ گیا. ایسی اس نے بات کی ہے, وہ یہاں بیت المقدس ایک رات میں آ کے واپس چلا گیا. ایسی باتیں کرتے تو ہم اس کی بات پہ کیسے یقین کریں؟ تو وہیں پر ایک عالم بیٹھے ہوئے تو اس نے کہا یہ ٹھیک کہہ رہا ہے, ان کا نبی بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے, ہم اس رات کو پہچانتے ہیں,
ہم اس رات کو جانتے ہیں جس رات میں بڑا حیرت انگیز واقعہ ہوا تھا، جس رات کا یہ ذکر کر رہے ہیں، بیت المقدس آئے تھے، واقعتاً ہم نے اس چٹان کے بیت المقدس کی چٹان کے نیچے وہ آثار دیکھے کہ یہاں پر ایک بڑا ہجوم آیا تھا، ایک آثار دیکھے کہ یہاں پر نماز پڑھی گئی تھی، ہم نے آثار دیکھے کہ یہاں پر جانوروں کو باندھا گیا تھا، جانوروں کو باندھا گیا تھا، ان کی مینگنیاں تھیں، اور جانور جن جگہوں سے باندھے جاتے ہیں وہ جگہ صاف کر کے اس جگہ جانوروں کو باندھا گیا تھا۔ یہ رات ہمارے بیت المقدس میں ہوا تھا، ہم آج تک حیران تھے، آج تک بڑے بڑے علماء سے پوچھا، انہوں نے یہی بتایا کہ اس رات کوئی نبی آیا تھا، لیکن حقائق کی دنیا میں ہمیں کوئی حقیقت مل نہیں رہی تھی۔ آج اس نے بتایا کہ وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک رات میں وہ بیت المقدس گئے ہیں، تو آج ہمیں اس دعوے کی تصدیق، آج اس بات کی تصدیق ہوگی کہ ہاں وہی نبی اس رات میں آئے تھے۔ تو یہ صحیح واقعہ ہے جو عالم یہاں پر آیا، یہ میں نے بہت تلاش کیا، نتیجتاً یہی ہوا کہ یہ من گھڑت روایت ہے، ایسی کوئی روایت نہیں ہے۔ ہمارے کچھ مخصوص قسم کے لوگ ہیں، وہ پہلی نوعیت کی روایت کا ذکر کرتے ہیں، میں نے اس لیے وضاحت کر دی۔ معراج کے حوالے سے یہ اس نوعیت کے بہت سے معاملات ہیں جو میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں، یہ ایک دو باتیں رہ گئی تھیں۔ 10 نبوی تک کے حالات کا ذکر میں آپ کے سامنے تفصیل سے کر سکوں، مطلب 10 نبوی تک کے حالات میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں۔ 11 نبوی 12 نبوی یعنی نبوت کے 11ویں برس میں، نبوت کے 12ویں برس میں، نبوت کے 13ویں برس میں یہی ہوا کہ کفار نے آپ کو جھٹلایا، اور وہی اذیت دینے والے معاملات انہی کی تفصیلات ہے، اور مزید دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں ایک واقعہ جو ہوا ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 11 نبوی، میں اس کو انشاءاللہ اختصار سے عرض کر کے آج کی یہ بات مکمل کروں گا تاکہ ہجرت کے پہلے کے معاملات ہمارے رمضان سے پہلے مکمل ہو جائیں، رمضان کے بعد پھر ہجرت کی تفصیل، پھر اصل جو سیرت کا قصہ ہے وہ ہجرت سے شروع ہوتا ہے، اصل ہمارا جو سیرت ہے وہ انشاءاللہ شوال کے بعد ہوگا۔ یہ تو صرف ایک بنیادی باتیں ہیں، وہ باتیں ہیں جو سامنے نہیں ہیں، اور یہاں سے جو حالات شروع ہوتے ہیں وہ انتہائی سبق آموز، انتہائی دلچسپ اور دلوں کو ہلا دینے والے، اور ایک ایک لمحہ صحابہ اکرام نے سنبھال کے رکھا، ایک ایک چیز کا صحابہ اکرام نے ذکر کیا، ایک ایک چیز صحابہ اکرام نے بتائی۔ تو کوشش یہ ہوگی کہ رمضان کے بعد اس کا تفصیل کے ساتھ ذکر ہو، ہجرت سے شروع کیا جائے۔ تو یہ ہمارا آج کا درس ہے، اور اگلا درس ہمارا سیرت کا بھی ہوگا، اور اس میں کچھ رمضان کے حوالے سے بھی باتیں عرض کروں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کفار مکہ سے مایوس ہو گئے، تو ذی الحج کے مہینے میں جب وفود آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو حج کے لیے آتے تھے، ذی الحج کا غلطی سے کہا کہ حج کے لیے جو وفد آیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر تبلیغ کرنا شروع کی، اور کفار نے یہاں پہ آپ کو سزایا ہر ہر موقع پر، ابو لہب آپ کے پیچھے رہا، کبھی اس نے پتھر مارے، کبھی آپ کے بارے میں آ کے کہا یہ تو پاگل ہے، نعوذ باللہ من ذلک، یہ کوئی دیوانہ ہے، اس کی بات کو مت سننا، اس کی بات پر دھیان مت دینا، آپ کو ایسی اذیتیں دی گئیں۔ یہاں آ کر آپ کسی سے بات فرماتے، دیکھیں میں آپ سے بات کروں، میں آپ سے دین کی بات کروں، اور ایک آدمی کھڑا ہو کے کہنے لگا یہ تو پاگل ہے، بیوقوف ہے، اس کی بات نہیں سنو، تو میری بات کی کیا اہمیت رہے گی آپ کی نظر میں؟ ہاں بھائی، کوئی نہ بھی کہے، کوئی اپنے دل میں سوچنا چکا یہ کیسی باتیں کرے، بیوقوف آدمی ہے، تو اس کو چاہے کتنی ہی بڑی حدیث سنا دو، کتنا بڑا قرآن سنا دو، اس کے دل پہ کبھی اثر نہیں ہوگا۔ جو ایسی سوچ لے کر بیٹھے گا، جو ایسی سوچ لے کر سوچے گا، اس کو کبھی اثر نہیں ہوگا۔ لیکن جو ساتھ کھڑا ہو کر صراحت کے ساتھ کہہ دے کہ دیکھو یہ پاگل ہے، دیوانہ ہے، مجنون ہے، تو ظاہری بات ہے سامنے والا کیا اثر لے گا، لیکن ہمارے آقا کے درد، ہمارے آقا کی کڑن، اس کے باوجود کہ وہ لا پیچھے پتھر مار رہا ہے، اور پتھر مار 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 تھک چکا ہے، آپ کو گالیاں دے دے، برا بھلا کہہ کہہ تھک چکا، لیکن آپ ہر ہر قبیلے کے پاس جاتے، ہر ہر بندے کے پاس جاتے اور فرماتے، اور یہ فرماتے کہ ایمان لے آؤ، اپنے نبی کی مدد کرو،
اپنے دین کے لیے مددگار بن جاؤ. مختلف قسم کی تبلیغ آپ فرمایا کرتے تھے. بہت سے واقعات کتابوں میں لکھے ہیں. مفروق بہت سے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات نہیں سنی, یہاں تک کہ چلے جاؤ ہم تمہاری باتیں سنتے ہیں, یہاں تک کہ آپ کو برا بھلا تک کہا. وہ کفلا عداوت نبی زبان کانپتی ہے اس چیز کا ترجمہ کرتے ہوئے, لیکن میں ترجمہ اس لیے کر دیتا ہوں شاید ہمارے دل میں کوئی ایسا نرم گوشہ پیدا ہو جائے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیا کیا اور ہم آقا کی سنتوں کو ذبح کرتے ہیں, اپنی زندگیوں کو آقا کی زندگی سے کتنا یکسر تبدیل کیا. کوئی کس دھوکے میں ہے, کوئی کس دھوکے میں ہے کہ میں تو جی بہت پکا پابند شریعت اور طریقت اور فلانا اور دھماکا, اور میں جی اتنا وقت لگا دین میں, میری اتنی محنت ہے, میں تو اتنا بڑا عالم دین, صبح سے لے کے شام تک کی کیا سنتیں ہیں, اس پر کتنا عمل ہے. میں انشاءاللہ آج آخر میں ایک ترتیب بنا ہوں, دیر آیت درست آیت, دیر سے خیال آیا لیکن انشاءاللہ صحیح آیا کہ میرے حضرت شیخ دامود برکاتہم بھی فرماتے تھے کہ جہاں بھی بیان ہو وہاں پر آخر میں ایک دو سنتیں ضرور بیان کیا کروں. تو میں انشاءاللہ آخر میں آج ایک سنت کے بارے میں عرض کروں گا, اور اگلے ہفتے تک میں اور آپ دیکھیں کہ ہمارا اس سنت پر کتنا عمل ہے, اور جب جب عمل ہوگا دیکھیے گا دل میں نورانیت کتنی محسوس ہوگی. آج آخر میں عرض کروں گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے لوگوں نے تانے دیے, بہت سے لوگوں نے بات سنی اور کہنے لگے کہ کسی نے کہا کہ ہم آپ کو اس وقت اللہ کا نبی مانیں گے جب آپ ہمیں اپنا خلیفہ بنائیں گے, ہمیں اپنا خلیفہ بنائیں اس کے بعد ہم آپ کو نبی مانیں گے, کہ جب آپ کو اقتدار ملے گا ہم آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں, آپ کو اقتدار ملے گا تو آپ اپنے جانے کے بعد ہم وصیت کر دیں گے میرے بعد یہ خلیفہ. بھائی اقتدار تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, میرے ہاتھ میں اور میرے اختیار میں نہیں ہے, لہذا میں ابھی سے اس کا اعلان کر دوں ایسا نہیں ہو سکتا. تو چنانچہ ایسے بہت سے لوگ ملے, بہت سے سمجھدار لوگ بھی ملے. چنانچہ ایک مفروق نامی ایک آدمی ملا, اس کا پورا قبیلہ تھا, اس قبیلے والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی تو پیچھے سے ابو لہب آیا. ابو لہب آ کے کہنے لگا کہ اس کی بات مت سنو, اس کی بات میں اگر وزن ہوتا تو اس کے قبیلے والے اس کی بات ضرور سنا کرتے ہیں. تو مفروق نامی آدمی کہنے لگا آپ جو تعلیمات لائے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں میں اللہ کا پیغمبر ہوں رسول ہوں, آپ کے اوپر جو وحی نازل ہوئی ہے اس میں سے کچھ سنا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ آیات پڑھی جو میں نے آپ کے سامنے سنائی تھی. قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. اب ان سے کہ یہ آؤ میں تمہیں پڑھ کے سناتا ہوں. کیا پڑھ کے سناتا ہوں؟ الا تشركوا به شيئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. وبالوالدین احسانا, والدین کے ساتھ احسان کرو. ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اور پیسے کے ڈر سے روزی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرنا. نحن نرزقکم وایاہم, ہم تم کو بھی اور ان کو بھی روزی دینے والے ہیں. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, ظاہری باطنی کسی بھی قسم کی فحش کاری مت کرنا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, کسی کو قتل مت کرنا سوائے اس کے جس کا اللہ نے حق رکھا ہے. ذالکم وصاکم بھی, یہ اللہ کی تمہارے کو وصیت ہے. کہا تم تعلیم کس کی دیتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغش یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ عدل کی, احسان کی اور غریبوں کی مدد کرنے کی, برا کام سے روکنے کی اور بغاوت کی سے روکنے کا اللہ حکم دیتے ہیں. کہنے لگے کہ یہ تعلیمات تو بہت اچھی ہیں, ہم آپ کی تعلیمات کو قبول کرتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا قبیلہ بہت بڑا ہے, لہذا آپ فلاں آدمی سے بات کریں. پھر دوسرا آدمی آیا, اس نے آپ کی تعلیمات سنی. آپ کی تعلیمات سن کے کہنے لگا کہ ہمارا قبیلہ بہت بڑا ہے, آپ ہمارے تیسرے آدمی سے بات کیجئے. اس تیسرے آدمی نے بات کی, بات کرنے کے بعد کہنے لگا کہ دل چاہتا ہے آپ کی تعلیمات کو مکمل
طور پہ عمل کروں. لیکن بات یہ ہے کہ ہماری قوم چھوٹی ہے, ہمارا قبیلہ ایسا کوئی طاقتور نہیں ہے, بڑا قبیلہ ہے, لیکن ہم جو ہے وہ کسرا کی سرپرستی میں ہیں. تو کسرا کی سرپرستی میں اس زمانے کے بادشاہوں کا رواج یہ تھا کہ دین حکم ملوک حکم, تمہارے بادشاہوں کا دین تمہارا دین ہوتا تھا. تو جو دین بادشاہ کا ہوتا تھا وہی دین رعایا کا ہوا کرتا تھا. چنانچہ اس کا دین تو عیسائیت ہے, اگر ہم یہ والا دین اختیار کر لیں گے تو کسرا کو برا محسوس ہوگا, اس لیے ہم معذور ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واللہ الغنی الحمید, اللہ بھی تم سے غنی ہے, لیکن تم نے جو بات کی ہے اچھی بات کی ہے, بدتمیزی اور بے ادبی اور گستاخی اور اس نوعیت کی کوئی بات نہیں کی. ان میں سے بہت سے قبیلوں کے نام لکھے ہوئے ہیں, تقریباً مجھے تعداد بھی یاد نہیں ہے, بہت سے قبیلوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. جو قبیلے واپس گئے اپنے دانال لوگوں سے, اپنے علماء سے مشورے کیے, تو انہوں نے کہا یہ تم نے کیا کر دیا, بہت بڑا ظلم کر دیا, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دعوت دینے آیا تھا, ہمیں تو اس کا برسوں سے انتظار تھا, برسوں سے اس کا انتظار کر رہے تھے. اور اسی کے ساتھ اللہ رب العزت نے ایک دین کی محنت کا دروازہ کھلوایا کہ آپ ایک خیمے میں پہنچے, منا کے مقام پر ایک جگہ پر پہنچے, وہاں پر 6 آدمی تھے, اسعد بن زرارہ, عوف بن حارث, رافع بن مالک بن عجلان, قطبہ بن عامر, عقبہ بن عامر اور جابر بن عبداللہ بن رباب. یہ 6 آدمی یہ مدینہ شریف سے آئے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے, انہوں نے آپ کا استقبال کیا. اس سے پہلے کچھ مکالمہ جات ہوئے سیدنا ابوبکر صدیق کے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نسب کے اوپر, حسب کے اوپر, وہ کچھ دقیق قسم کے مکالمہ جات ہیں کہ نسب پوچھا گیا, بنی تمیم داری, پھر حسین بن عبد الدار, جس نوعیت کے واقعات ہیں میں اس کو ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا, ورنہ باقی لوگ بھی سو جائیں گے, نیند آنا شروع ہو جائے گی. تو بس یہ 6 آدمی تھے, انہوں نے جواب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, تو یہ تعلیمات سنی, تو ایک دوسرے کے کان میں سرگوشی کرنے لگے. مسئلہ یہ تھا کہ اوس اور خزرج کی آپس میں لڑائی ہوتی تھی, اوس اور خزرج کی یہود سے لڑائی ہوتی تھی, اور جب یہود سے ان کی لڑائی ہوتی تھی اوس اور خزرج کی, تو یہ یہود ان سے کہتے تھے ابھی تو تم جیت گئے ہو, لیکن ان کھجوروں والی زمین پر ایک نبی آئے گا, اور نبی آ کے تبلیغ کرے گا, ہم اس پر ایمان لائیں گے, تم اس کے اپنے تکبر کی وجہ سے تم مخالفت کرو گے, لہذا وہ نبی ہمارے ساتھ ہوں گے, لہذا ہم تمہیں ایسے ذبح کریں گے جیسے قوم عاد اور قوم ارم تباہ ہوئی تھی, ہم ایسے تم کو تباہ و برباد کر دیں گے. تو اور انہوں نے خلیہ, نسب, خاندان اور آپ کا جسم مبارک, چہرہ مبارک, چال کا طریقہ, رنگ مبارک, داڑھی مبارک, دانت مبارک, دانت میں کتنے رخنے ہیں, وہ آنکھوں میں لال ڈورے ہیں, وہ ہر چیز بتائی. آپ کو دیکھ کر یہ 6 کے 6 سیدھے ہوئے اور فوراً آپ کے ہاتھ پہ اسلام قبول کر دیا. یہ مدینہ کے 6 لوگ تھے اور آپ کی یہ تعلیمات لے کے مدینہ شریف لوٹ گئے اور آپ سے اجازت مانگی کہ ہمیں اجازت دیجیے کہ ہم وہاں تبلیغ کریں. اسعد بن زرارہ یہ ان کے پہلے لوگ ہیں, پہلے آدمی ہیں, اور یہ پہلا باہر کا آدمی ہے جس کو یہ سعادت نصیب ہوئی کہ جس نے براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر 3 مرتبے بیعت کیا, 3 مرتبے بیعت کیا, ایک مرتبہ ابھی, ایک مرتبہ اگلے برس, ایک مرتبہ اس سے اگلے برس. اور یہ اسعد بن زرارہ یہ بڑے جلیل و قدر صحابی ہیں, اور ان کے بارے میں آگے بھی بہت سی باتیں ہیں, اور انشاءاللہ اگلے درس میں انشاءاللہ بتاؤں گا. مسجد قبا جو بنی ہوئی ہے آج, جو مسجد قبا کی توسیع ہے, تو مسجد قبا کے اندر جو 3 بڑے بڑے گنبد بنے ہوئے, جو درمیان والا گنبد ہے, 3 بڑے گنبد علی سر پہ, 3 بڑے گنبد
پیچھے یعنی کہ دو صفحے گنبدوں کی بنی ہیں. بہت بڑے گنبد ہیں لیکن صفحے اس میں کافی ساری ہیں, لیکن گنبدوں کی دو صفحے ہیں, ایک اگلی صفحے ایک پچھلی صفحے. تو جو گنبدوں کی اگلی صفحے اس کے درمیان والا جو گنبد ہے اتنا بڑا گنبد ہے کہ جتنا یہاں سے لے کے ہمارے گھر کے اس کونے تک چلا جائے, ہمارے گھر کے اس کونے تک چلا جائے, اس سے بھی بڑا گنبد ہے درمیان والا. پھر سائڈ والا گنبد, پھر اس سائڈ والا گنبد, وہ دونوں چھوٹے گنبد ہیں. چھوٹا گنبد بھی اتنا ہے جتنا ہمارا یہ پورا ہال کر لیں, اتنا بڑا یعنی کہ دیوار سے لے کے اس ہال کیا اس یعنی کہ جو چھوٹا گنبد ہے وہ اتنا بڑا ہے, ہمارے گھر جتنا بڑا ہے. تو بڑا گنبد کتنا بڑا ہوگا آپ ذرا تصور کریں. میں تو دیکھ کے آیا ہوں, اللہ بار بار مجھے بھی دکھایا اور آپ حضرت کو بھی بار بار لے کر جائے, بار بار لے کر جائے, اللہ وہیں کر دے رہا. جو سائڈ والے گنبد دائیں والا گنبد ہے, اس جگہ پر حضرت اسود بن زرارہ کا گھر تھا. یہاں پر حضرت مکانات صحابہ کے نام سے ڈاکٹر الیاس عبد الغنی جو کہ سعودی عرب کے بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں, تاریخ اور اس کے حوالے سے بہت بڑے عالم گزرے ہیں, انہوں نے بھی اس کو لکھا ہے کہ یہاں پر حضرت اسود بن زرارہ کا گھر تھا. تو یہیں سے پھر جمعہ شروع ہوا تھا. دو لوگوں نے جمعہ شروع کیا جاہلیت کے زمانے میں, قصی بن عبد الدار اس نے جمعہ شروع کیا تھا. کہ جمعے کے دن میں بالکل ابتدا میں بتا چکا ہوں کہ قصی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بارے میں پیشن گوئی بتایا کرتا تھا اور جمعے کا دن شروع کیا کرتا تھا. یہیں پر ان صحابہ کرام نے رضی اللہ تعالیٰ نے جمعہ اپنے اجتہاد سے شروع کیا. جمعے کے دن کا نام تھا یوم العروبہ, عروبہ تو یہاں سے تبدیل کر کے یوم الجمعہ بنایا گیا. جمعہ یہ جیم اور میم کے اوپر پیش ہے, ہم تو جمعہ پڑھتے ہیں نا جمعہ, تو جمعہ کہتے تھے, یہ زبان پہ چڑھا ہوا ہے اس لیے کوئی اس میں حرج نہیں ہے, لیکن اصل لفظ ہے جمعہ. جمعہ جیم کے اوپر پیش ہے, میم کے اوپر پیش ہے, عین کے اوپر زبر ہے اور ہا پہ وقف ہے. تو جمعہ می یوم الجمعہ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع, می یوم الجمعہ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا. تو جمعہ اصل لفظ ہے جمعہ, جمعہ ہم جو بولتے ہیں تو چل جاتا ہے, سمجھ آ جاتا ہے, اس وجہ سے چل جاتا ہے, اصل لفظ جمعہ. تو انہوں نے ہی جمعہ شروع کیا اور یہاں سے شروع کیا. تفصیلات انشاءاللہ میں درس کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کی ملاقات ہم سب کو نصیب ہوئی. وتب علينا إنك الغفور الرحيم. اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر خیر اپنے بارگاہ میں قبول فرما لیجیے. اللہ شرف قبول اتفاق فرما لیجیے. اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں, کوئی اخلاص نہیں, کوئی عبادت نہیں, کوئی محنت نہیں, کوئی قربانی نہیں, نہ نماز ہے, نہ اس درجے کا روزہ ہے, نہ اس درجے کی تلاوت ہے, نہ ذکر اللہ ہے, نہ دعائیں ہیں. تو سب اپنے بزرگوں کی نقل میں آپ کے سامنے حاضر کر رہے ہیں, ٹوٹی پھوٹی کو قبول فرما لیجیے. اللہ ٹوٹی پھوٹی حاضری کو قبول فرما لیجیے. ہمارے تو اعمال بھی ایسے ہیں کہ مانگتے ہوئے ہاتھ پھیلاتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے, لیکن اللہ آپ کے علاوہ کوئی دربار نہیں کہ جس کے سامنے ہاتھ پھیلا ہے, آپ کے علاوہ کوئی الہ نہیں کہ ہماری چھولی کو کھل سکے ہیں, آپ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے جو ہمارے سر کو اٹھا سکے ہیں. اے میرے مالک, اے دونوں جہانوں کے پروردگار, ہم سب کی بگڑی بنا دیجیے. اس سیرت کے درس کی برکت سے ہم سب کی جو مشکلات ہیں, فائنینشلی مشکلات ہیں, صحت کے اعتبار سے مشکلات ہیں, گھریلو معاملات کے اعتبار سے مشکلات ہیں, جھگڑوں کے حوالے سے مشکلات ہیں, سب مشکلات کو دور کرنا, نفرتوں کو محبتوں سے تبدیل کرنا. جو بیمار ہیں گھروں میں ہیں, ہسپتالوں میں ہیں, جہاں کہیں بھی بیمار ہیں, سب کو صحت کلی شفا کلی عطا کرنا. رگو سنگھ بھائی کے والد صاحب شدید طبیعت اثر سے ہے نا, صحت کلی, صحت قابلہ, صحت حاضر مستقبل رہتا ہے. اللہ ہمارے اسف بھائی کے درین حسن دے, دیکھ اولاد بعافیت عطا کر, جلد از جلد عطا کر, آزمائش کو ختم فرما دے,
تکلیف کو انتظار کو ختم فرما دیجیے. اے اللہ اس اپنے حبیب کے نام کی برکت سے اے اللہ جلد از جلد مرینا صالح اولاد عطا فرما. جو لوگ بھی ہمارے کہیں بھی بیمار ہمارے رومان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو صحت کلی عطا فرمائیں. اے اللہ جنہوں نے دعاؤں کو کہا جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, جو امید وابستہ رکھتے ہیں جنہوں نے پیغام بھیجا نہیں ملا, سب کی بکری بنا دیجیے, سب کی بکری بنا دیجیے. ہمارے خالد بھائی اے اللہ جنہوں نے دین کے لیے اپنے اس گھر کو وقف کیا, اے اللہ ان کے جملہ مقاصد حسن کو پورا فرما دیجیے. اے اللہ جملہ مقاصد حسن پورے فرما دیجیے. جو بچی ذہن ان کو صحت قابل عاجل مصور عطا فرما, ہر قسم کی آزمائش کو ان سے دور فرما دیجیے, ہر قسم کی پریشانی اور تکلیف کو ان سے دور فرما دیجیے. اے دونوں جہانوں کے پروردگار, دونوں جہانوں کے پالنہار, میرے پیارے شیخ کو صحت کلی عطا فرمائی, صحت کامل عاجل مستمر عطا فرمائی, لاکھوں کی تکلیف کا نام و نشان مٹا دیجیے, گردے کی تکلیف کو ختم فرما دیجیے, اتنے کی تکلیف کو ختم فرما دیجیے. اے اللہ بعضیت ختم فرما دیجیے. لا میرے والدین کو صحت کلی صحت کامل عاجل مستمر عطا فرمائی. اے اللہ جنہوں نے دعاؤں کا کہا جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, جو امید وابستہ رکھتے ہیں جنہوں نے پیغام بھیجا نہیں ملا, اے اللہ سب کی بگڑی بنا دیجیے. عالم اسلام کی حفاظت فرمائیے, حرمین شریفین کی حفاظت فرمائیے, اے اللہ ہمارے ابواج کی حفاظت فرمائیے, ہمارے ملک کے محافظوں کی حفاظت فرمائیے, ہمارے ملک کے ہر ہر پاسی کی حفاظت فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.